الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. آج کی تراویح میں 13واں جز پڑھا گیا جس میں ہم نے سورہ یوسف کا آخری نصف حصہ اور دو سورتیں مکمل سنی ہیں، سورہ رعد اور سورہ ابراہیم. درس کے لیے میں نے سورہ یوسف کی آیت کا انتخاب کیا ہے. آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ، جب یوسف علیہ السلام کے بھائی یوسف علیہ السلام کے پاس گئے تو قالوا یا ایوہ العزیز، کہنے لگے کہ اے عزیز مصر. عزیز کسے کہتے تھے؟ مصر میں جو عہدیدار ہوتا ہے، منصبدار ہوتا ہے، اسے عزیز کہا جاتا تھا. بادشاہ کو فرعون، مصر کا جو بادشاہ ہوتا تھا اس کا ٹائٹل تھا فرعون. فرعون کا مطلب وہ بادشاہ مصر کا، اور بادشاہ کے نیچے جو مختلف عہدے ہوتے ہیں تو ہر عہدے دار کو عزیز کہا جاتا تھا اس کو. تو کہا فلما دخلوا علیہ، جب یوسف علیہ السلام کے بھائی یوسف علیہ السلام کے پاس گئے، قالوا یا ایوہ العزیز، کہنے لگے اے عزیز مصر، مسنا و اہلنا الضر، ہمیں اور ہماری پوری فیملی پر بہت برا وقت گزر رہا ہے، زندگی بہت مشقت میں گزر رہی ہے. وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ، اور ہم جمع شدہ پونجی جو کچھ تھا آج گھر خالی کر کے آپ کی خدمت میں لا لیے ہیں. فَأَوْفِ لَنَا الْكَيْلَ، لہٰذا غلہ ہمیں پورا پورا دیجئے. وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا، احسان کیجئے ہم پر. اِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ، احسان کرنے والوں کو اللہ بہتر بدلہ عطا کرتا ہے. اس آیت کو سمجھنے کے لیے پورے سچویشن کو سمجھنا ضروری ہے. سچویشن کیا ہے؟ یوسف علیہ السلام مصر کا بادشاہ خواب دیکھتا ہے، اور اس وقت یوسف علیہ السلام جیل میں رہتے ہیں. بادشاہ کے خواب کی تعبیر جب بتاتے ہیں تو بادشاہ یوسف علیہ السلام کو تب پہچانتا ہے کہ اتنا باکمال شخص اس کو ہم نے قید خانے میں رکھا، نکال لاؤ اس کو، تو میرے دربار میں ہونا چاہیے. دربار میں آگئے، اور دربار میں آنے کے بعد یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے مانگ کر ایک عہدہ لیا، اور وہ عہدہ تھا وزیر خزانہ، وزیر مالیات، فائنانس منسٹر. کیونکہ ان کو معلوم تھا بادشاہ کے خواب سے کہ ابھی مصر میں قحط سالی، 7 سال کے لیے قحط آنے والا ہے، دانے دانے کو لوگ ترسیں گے. ایسے میں انسانیت کی خدمت کا اس سے بہتر موقع کیا ہے؟ وہ وزیر خزانہ بن جائیں، اور وزیر خزانہ بن کر یہ قحط سالی کی مدت میں خوب خدمت کریں گے انسانوں کی. تو وزیر خزانہ بن گئے یوسف علیہ السلام، وزیر مالیات بن گئے مصر کے یوسف علیہ السلام، اور ادھر پورے مصر میں قحط سالی آ گئی، غلہ نہیں مل رہا ہے، اناج نہیں مل رہا ہے، لوگ بھوکے ہیں، پیسہ ہے پر اناج نہیں ہے. تو اس وقت یوسف علیہ السلام نے جو تدبیر بتائی تھی بادشاہ مصر کو، اس تدبیر کے مطابق بادشاہ مصر نے جو جتن کر رکھے تھے، انتظامات کر رکھے تھے، اناج اور غلے کو اسٹور کر رکھا تھا، اب اس اسٹور شدہ اناج سے مصر اور اطراف مصر سے جو لوگ آ رہے تھے ان سے قیمت لے کر ان کو غلہ دیا جا رہا تھا. قیمت دو اور غلہ لے جاؤ، اور یہ ساری ذمہ داری یوسف علیہ السلام کی، کیونکہ وہی وزیر خزانہ، وزیر مالیات ہے.
لوگ دور دور سے آ رہے ہیں غلہ لے جانے کے لیے. ان آنے والوں میں یوسف علیہ السلام کے 10 بھائی بھی تھے. سمجھ رہے ہیں؟ ان آنے والوں میں یوسف علیہ السلام کے 10 بھائی بھی. 3 بار آئے. پہلی بار جب آئے 10 بھائی یوسف علیہ السلام کے, یوسف علیہ السلام دیکھتے ہی پہچان گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں, یہ وہی میرے بھائی ہیں جنہوں نے میرے ساتھ غدر کیا, دھوکہ کیا, کنویں میں ڈالا, ماں باپ سے جدا کیے, میری قتل کی سازشیں کی. دیکھتے ہی پہچان گئے یہ میرے بھائی ہیں. پر بھائی پہچانے نہیں کہ جس کو عزیز مصر سمجھ رہے ہیں, وزیر خزانہ جن کے پاس غلہ لینے کے لیے وہ آ رہے ہیں اور آئے ہیں وہ یوسف ہیں, بھائیوں کو نہیں معلوم. کیونکہ وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یوسف کو تو ہم کنویں میں پھینک آئے, یوسف تو انتقال کر چکے ہیں. ان کے ذہن میں یہ ہے, ان کو نہیں معلوم کہ رب العزت نے کنویں سے نکال کر یوسف علیہ السلام کو مصر کے تخت و تاج کا مالک بنا دیا ہے. نہیں معلوم بھائیوں. پہلی بار جب آئے بھائی یوسف علیہ السلام نے ان سے گھر کے حالات معلوم کیے, گھر کے حالات کون ہو, کہاں سے آئے ہو, کیونکہ بنیامین کے بارے میں معلوم, بنیامین نہیں آئے تھے. تو بھائیوں نے بتایا ہمارے ایک اور بھائی ہے بنیامین اس کا نام ہے. تو یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا نیکسٹ ٹائم جب آؤ گے نا اپنے اس دوسرے بھائی بنیامین کو بھی لے کے آنا. چنانچہ بھائی جب غلہ لینے کے لیے سیکنڈ ٹائم جب گئے, دوسری مرتبہ جب گئے بھائی غلہ لینے کے لیے, تو چونکہ وعدہ کر کے آئے تھے کہ نیکسٹ ٹائم بنیامین کو لائیں گے, بنیامین کو لے گئے. بنیامین کو جب لے گئے یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو تنہائی میں لے جا کے سارا ماجرا سمجھا دیا, میں تمہارا بھائی یوسف ہوں, تم میرے بھائی بنیامین ہو, سارا ماجرا سمجھا دیا اور کہا ان کو بتانا مت. یہ جو 10 بھائی ہیں, باپ شریک بھائی, باپ ایک, مائیں الگ الگ تھیں, یوسف علیہ السلام اور بنیامین ایک ماں کے, باقی 10 بھائی دوسری ماں کے, باپ ایک یعقوب علیہ السلام. بنیامین کو تنہائی میں لے جا کے سمجھا دیا میں تمہارا بھائی یوسف ہوں اور تم میرے بھائی بنیامین ہو, ان کو بتانا مت, اب میں تم کو اپنے پاس روکنے کی تدبیر کروں گا. تو دوسری مرتبہ جب بنیامین گئے تو کیسے روکا یوسف علیہ السلام نے کہ بادشاہ کا جو پیمانہ جس سے غلہ ناپا جاتا ہے اس کو بنیامین کے سامان میں رکھوا دیا, بنیامین کے سامان میں رکھوا دیا اور کہا کہ انکم لسارقون, کہ بھائی تم تو جو ہے ہمارا پیمانہ لے لیو, پیمانہ اٹھا لیو. کہا انہوں نے, بھائیوں نے کہا نہیں ہم نے تو نہیں اٹھایا. تو بالآخر یہ ہوا بادشاہ کے قانون کے مطابق جس کے پاس وہ چرائی ہوئی چیز ملتی تھی اس کو روک لیا جاتا تھا. تو یوسف علیہ السلام نے پہلے تو وہ 10 بھائی ہیں ان کے اناج میں, ان کی تھیلیوں میں ڈھونڈنا شروع کیا اور بالآخر وہ پیمانہ بنیامین کی تھیلی میں ملا. بنیامین کی تھیلی میں جب ملا تو بنیامین کو روک لیا, کہا کہتے, اور بنیامین کو پہلے سے سمجھا دیا گیا تھا پریشان ہونا مت, ہم روکیں گے تم کو. تو اس طرح بنیامین بھی روک لیے گئے. سیکنڈ ٹائم یہ ہوا بنیامین کو چھوڑ کر 10 بھائیوں کو واپس جانا پڑا اور جا کے یعقوب علیہ السلام کو سارا ماجرا وہ سنائے. یعقوب علیہ السلام بہت دکھی ہوئے, غمزدہ ہوئے, دکھی اور غمزدہ اس لیے ہوئے پہلے سے یوسف علیہ السلام کی جدائی کا غم ان کو نہیں معلوم, اب یہ بنیامین کا غم. تو اس کے بعد کیا ہوا, تیسری مرتبہ پھر آئے بھائی عزیز مصر کے پاس. کون عزیز مصر؟ جو یوسف علیہ السلام. تیسری مرتبہ جب آئے نا پیسہ کم تھا, غلہ جتنا لے جانا تھا اتنا پیسہ نہیں تھا. تو اس وقت جو آیت میں, جس آیت کو پڑھ کے میں نے درس شروع کیا اس میں یہی بات, قالوا یا ایها العزیز مسنا واهلنا الضر, 10 بھائیوں نے عزیز مصر کے سامنے کھڑے ہو کے کہا, یعنی یوسف علیہ السلام سے کہہ رہے, نہیں معلوم کہ یوسف ہے, کہا کہ اے عزیز مصر ہماری فیملی بڑی تکلیف سے گزر رہی ہے, بہت فقر و فاقہ ہے, بھکمری ہے, وجئنا ببضاعت مزجاء, پیسہ بھی کم ہے, غلے کے لیے جتنا پیسہ چاہیے تھا اتنا تو ملا نہیں, جو کچھ ہمارے گھر میں تھا نقد وہ لا لیے ہیں. فاوفی لنا الکیل, آپ پیسہ کم ہے تو غلہ مت کم کیجئے,
جتنا پیسہ ہے لے لیجئے ہم سے مگر غلہ پورا پورا دیجئے وتصدق علینا احسان کیجئے ہم پر ان اللہ یجزی المتصدقین اللہ احسان کرنے والوں کو بہت بہتر بدلہ دے گا. یوسف علیہ السلام بھائیوں کی یہ درخواست سن کر تڑپ اٹھے, نبی تھے وہ, اپنے سینے میں درد مند دل رکھتے تھے. بھائی جو رحم کی بھیک مانگ رہے نا, اپنی غربت کا حوالہ دے رہے, ماں باپ کو یاد کر لی یوسف علیہ السلام کہ ماں باپ میرے گھر میں جو ہے بہت پریشان ہے, مشکل وقت سے گزر رہے ہیں, اور بھائی یا رحم کی بھیک مانگ رہے کہ تصدق علینا, تڑپ گئے یوسف علیہ السلام. تین دفعہ ان کا استقبال کیا, بتایا نہیں, لیکن جب یہ گھڑی آئی جب وہ کھڑے ہوئے رحم کی بھیک مانگ رہے اور اپنے گھر کے فقر و فاقے کا تذکرہ کر رہے, گھر میں بہت تنگ دستی ہے اے عزیز مصر, رحم کرو ہمارے اوپر, پیسہ کم لائے ہیں پر ہمارا غلہ کم نہیں کرنا, جو پیسہ ہے لے کے غلہ پورا پورا دے دو, اللہ آپ کو اس کا بہترین بدلہ دے گا. یوسف علیہ السلام نے دیکھا اب مناسب ٹائم ہے پردہ ہٹانے کے لیے, راز سے پردہ ہٹانے کے لیے. یوسف علیہ السلام نے اب کہا هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخی, یاد ہے کیا بچپن میں کیا کیے تھے یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کے ساتھ تم لوگوں نے؟ الگ ماں کے بیٹے ہونے کی وجہ سے یہ دس بھائی یوسف علیہ السلام اور بنیامین کے ساتھ بہت امتیازی سلوک کرتے تھے, بہت ستایا تھا. تو کہا هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخی, یاد ہے بچپن میں یوسف اور اس کے بھائی خود کے ساتھ تم نے کیا کیا کیا؟ اور پھر بھی نبی تھے, نبی کسی کی غلطی اس کے منہ پہ ذکر کر کے شرمندہ نہیں کرتا نبی, اسے فوراً کیا کہا جاتے ہیں؟ اذ انتم جاہلون, یہ اس وقت کی بات ہے جب تم بڑے نادان تھے, اب ایسے نہیں ہو تم. اللہ اللہ, فوراً ان کے لیے عذر بھی تلاش کر لیا. ہاں یہ اس وقت کی بات میں کہہ رہا ہوں جب تم نادان تھے, اب مانتا ہوں اب تم بہت اچھے ہو گئے, اب ایسے نہیں ہو. تب ان کی آنکھیں کھلی, انہوں نے کہا قالوا انک لانت یوسف, تم ہی یوسف ہو. کہا قال انا یوسف وہذا اخی, ہاں میں وہی یوسف ہوں جس کو تم نے کنویں میں پھینکا تھا اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے. قد من اللہ علینا, اللہ نے تم نے ہمارا بہت برا چاہا پر ہمارے رب نے ہمارا بہت بھلا کیا. انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, پوری زندگی کا خلاصہ, گھر سے جو جدا ہوئے تھے اب تک کا خلاصہ دو صفات میں بیان کر دیا. انہ من یتقی ویصبر, کیونکہ بھائیوں کے ذہنوں میں یہ سوال گردش کر رہا تھا جس یوسف کو ہم نے کنویں میں پھینکا آج وہ مصر کا بادشاہ بنا ہوا کیسے؟ جواب دیا یوسف علیہ السلام نے, جو بھی زندگی میں دو صفتوں کو لے کے چلتا ہے وہ کبھی ہارے گا نہیں, وہ زندگی کے ہر معرکے میں فتح یاب ہو کر نکلے گا. جس کے پاس بھی زندگی میں دو صفتیں ہوں گی وہ زندگی میں ہر مصیبت کو شکست دے گا اور اس سے ٹکرانے والی ہر آفت کو ہارنا پڑے گا اور وہی جیتے گا. کیا ہیں یہ دو صفتیں؟ ایک ہے تقوی اور ایک ہے صبر. انہ من یتقی ویصبر, تم سوچ رہے ہوگے کہ جس یوسف کو ہم نے کنویں میں ڈالا تھا آج مصر کے تخت و تاج پہ کیسے فائز ہو گیا؟ سنو, یہ دو صفتوں کی وجہ سے, ایک ہے صبر اور ایک ہے تقوی. جو مشکل حالات زندگی میں آتے ہیں, چیلنجز جو زندگی میں آتے ہیں, صبر کرنا, صبر کرنا, کہ صبر بڑی عبادت ہے, اور صبر کر کے تقوی کا دامن کبھی آج سے چھوڑنا نہیں. تو کہا جو بھی صبر اور تقوی کا دامن مضبوطی سے تھامے رہے گا تو پھر اللہ نیکوکاروں کے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرے. یہاں بھائی پوری طرح سے سرنڈر ہو گئے. قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ, اللہ کی قسم یوسف, اللہ نے تمہیں چن لیا, اللہ نے تمہیں منتخب کر لیا, تم اللہ کے برگزیدہ بندے ہو, آج ہم کھلے دربار میں تمہارے سامنے اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتے ہیں, ہم نے تمہیں تمہارے بھائی بنیامین کو بہت دکھ دیے, بہت ستایا, بہت سازشیں کی, ہمیں معاف کر دو. یوسف علیہ السلام بھی اتنے ہی کھلے ہوئے دل کے ساتھ لا تسریب علیکم اليوم, کوئی گرفت نہیں, کوئی سختی نہیں آج تم پر, کوئی گرفت نہیں, کوئی بدلہ نہیں. انبیاء انتقامی مزاج کے نہیں ہوا کرتے,
رسول اور پیغمبر بدلہ لینے کے مزاج کے نہیں ہوا کرتے، انبیاء و رسول کے اخلاق و کردار کی بہت بڑی خوبی عفو و درگزر، معاف کرو معاف کرو معاف کرو، سب کو معاف کرو، جانی دشمن کو بھی معاف کرو. انبیاء کی زندگیاں پوری تو یہی سبق دیتی ہیں. اپنے ان بھائیوں کو جن بھائیوں نے بچپن میں کتنا بڑا دکھ دیا، کتنا بڑا زخم دیا تھا، اتنے کھلے دل کے ساتھ معاف کیا. لا تصریف علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف کرے. وہ ارحم الراحمین، وہ بڑا رحم کرنے والا بڑا کرم کرنے والا ہے. پھر کہا اذهبوا بقمیصی ھذا، سن رکھا تھا کہ روتے روتے باپ یعقوب علیہ السلام کی بینائی چلی گئی ہے، نابینا ہو گئے، تو کہا اذهبوا بقمیصی ھذا، لے جاؤ میری یہ قمیص. فالقوه على وجه ابی، ابا کے چہرے پہ ڈال دینا اس قمیص کو، یأتی بصیرہ، ان کی بینائی لوٹ آئے گی. اور اس کے بعد وَأْتُونِ بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اپنی پوری فیملی کو لے کے مصر آ جانا. اور ویسے ہی یہ لوگ لوٹے، لوٹ کر یوسف علیہ السلام کی قمیص چہرے پہ ڈالی، بینائی آ گئی، معجزہ. اور سبحان اللہ، قرآن کہتا ہے قمیص لے کر جب کنعان جا رہے تھے بھائی، ابھی کنعان پہنچے بھی نہیں، کنعان کے قریب تھے، یعقوب علیہ السلام نے کہا انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے، یوسف کی مہک محسوس ہو رہی ہے. باپ اور بیٹے کا وہ جذباتی تعلق، وہ جو قمیص آ رہی تھی، قمیص جو قریب ہوئی تو سبحان اللہ گھر پہنچنے سے پہلے ہواؤں نے انہیں پیغام دے دیا، ہوائیں وہ قمیص کی مہک تک لے کے پہنچ گئی، کہا کہ انی لاجد ریح یوسف. اور میں آپ کو بتا دوں اس وقت، یہ تو اہل علم اس کو معجزہ کہتے ہیں، جدید سائنس کی تحقیق ہے، نابینا یہ جو بینائی چلی جاتی ہے اس کا علاج پسینے سے کیا جاتا ہے، یہ جدید سائنس کی تحقیق ہے، قرآن کا اشارہ ہے. قمیص لے جاؤ میری اور ان کے چہرے پہ ڈالو، اور وہیسی ہوا، چہرے پہ قمیص ڈالی گئی اور بینائی لوٹ آئی. بھائیوں نے سارا ماجرا بیان کیا، باپ سے بھی معافی مانگی، اور پھر ماں باپ کو لے کے مصر آئے، اور یوسف علیہ السلام مصر سے باہر نکل کر ماں باپ کا استقبال کرتے ہیں، اس کا تذکرہ ہے سورہ یوسف کی. تو واقعی سورہ یوسف بہت اسباق سے بھری ہوئی صورت ہے، عبرتوں سے بھری ہوئی صورت ہے. زندگی میں لوگ کس کس کردار کے ہوتے ہیں، کیسے کیسے مزاج کے ہوتے ہیں، زندگی میں کیسے چلنا ہے، اپنوں کے ساتھ کیسے چلنا، دشمنوں کے ساتھ کیسے چلنا، حاسدوں کے ساتھ کیسے چلنا، سورہ یوسف بہت کچھ سکھاتی ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو، حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کے جو عظیم سبق ہے وہ اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.